अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारी स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के एक सीनियर सिफारतकार ने कहा है कि तालिबान पर सदर अशरफ गनी की अमन मुज़ाकरात की पेशकश का जवाब देने के लिए दबाव बढ़ रहा है ताकि अफगानिस्तान में 17 साल से जारी जंग का खात्मा हो सके। अफगानिस्तान के मशरक़ी सूबे नंगरहार के दारुल हुकूमत जलालाबाद शहर में इतवार को एक खुदकुश हमलावर ने मुल्क के 2 अक़लियती ग्रुपों सिख और हिंदुओं को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 20 अफराद हलाक हो गए हैं। और थाई नेवी के आला तरीन गोताखोरों का एक दस्ता थाईलैंड गार कॉम्प्लेक्स के उस सैलाब ज़दा अहम रास्ते पर पहुंच गया है जहां फुटबॉल के 12 नौजवान खिलाड़ी और उनके कोच पिछले 9 रोज से फंसे हुए हैं। और एक गैर मुल्की खबरसां इदारे ने दावा किया है कि चीन ने पाकिस्तान को $1 अरब का कर्ज फराहम किया है ताकि पाकिस्तान के तेजी से कम होते हुए गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़खायर को सहारा दिया जा सके। अमेरिका के कौमी सलामती के मुशीर जॉन बोल्टन ने कहा है कि उन्हें यकीन है कि शिमाली कोरिया के जौहरी, कीमियाई और हयातियाती हथियारों के प्रोग्राम को 1 साल के अंदर अंदर ख़त्म किया जा सकता है। माली में इतवार के रोज़ मुल्की वज़ारत दिफा के मुताबिक फ्रांसीसी गश्ती दस्ते को निशाना बनाया गया, जिस दौरान 4 शहरी हलाक हो गए। कम से कम 20 अफराद जख्मी हुए हैं, जिनमें 8 फ्रांसीसी फौजी भी शामिल हैं। और बाएं बाजू के रहनुमा और मेक्सिको सिटी के साबिक मेयर आंद्रे मैनुएल ओपेज ओब्राडोर भारी अक्सरियत से मेक्सिको के सदर मुंतखब हो गए हैं। फिलिपाइन के एक मेयर को पीर के रोज एक बैरूनी तकरीब में गोली मारकर हलाक कर दिया गया है। ये थी शे सुर्खियां, तक और तफसील चंद लम्हे के बाद। और अब खबरों की तफसील। अफगानिस्तान के मशरक़ी सूबे नंगरहार के दारुल हुकूमत जलालाबाद शहर में इतवार को एक खुदकुश हमलावर ने मुल्क के 2 अक़लियती ग्रुपों सिख और हिंदुओं को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में 20 अफराद हलाक हो गए। ये सिख और हिंदू कम्युनिटी के अफराद सदर अशरफ गनी के एक इजलास में शिरकत के लिए गवर्नर हाउस जा रहे थे कि एक पैदल चलने वाले खुदकुश हमलावर ने उनके दरमियान पहुंचकर खुद को धमाके से उड़ा दिया। नंगरहार पुलिस के सरबराह गुलाम सेनाई सतानक जई के मुताबिक खुदकुश हमलावर ने इस गाड़ी को निशाना बनाया जिसमें सिख कम्युनिटी के वो अफराद सवार थे जो सदर से मिलने जा रहे थे। गुलाम सेनाई का कहना था, वो कह रहे हैं कि हलाक होने वालों की अक्सरियत सिख कम्युनिटी के बड़ों की है जो अफगान सदर से मिलने जा रहे थे, लेकिन अचानक वो इस इलाके में धमाके की जद में आ गए। दाइश ने अपने मीडिया विंग अमक के जरिए जलालाबाद हमले की जिम्मेदारी कबूल की है, ताहम उनका कहना है कि उनका निशाना मेडिकल कंपाउंड था। ये पहला वाक़या है जिसमें अफगानिस्तान की सिख कम्युनिटी को खुदकुश हमले का निशाना बनाया गया है। अफगानिस्तान की आज़ाद इंसानी हकूक़ की कमीशन IHCR ने हमले की मजम्मत करते हुए अक़लियतों पर इस हमले को जंगी जराइम की बदतरीन मिसाल करार दिया है और अफगान हुकूमत से ज़िम्मेदारों को इंसाफ के कटहरे में लाने का मुतालबा किया है। और अमेरिका के एक सीनियर सिफारतकार ने कहा है कि तालिबान पर सदर अशरफ गनी की अमन मुज़ाकरात की पेशकश का जवाब देने के लिए दबाव बढ़ रहा है ताकि अफगानिस्तान में 17 साल से जारी जंग का खात्मा हो सके। अमरीकी महकमा खारजा की सीनियर ओहदेदार बराए जनूब वस्ती एशियाई उमूर एलिस वेल्स ने काबुल के अपने हालिया दौरे के दौरान सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि तालिबान का बातचीत से इनकार अब नाकाबिले कबूल होता जा रहा है। खबरसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक आला अमरीकी ओहदेदार का कहना था कि साफ बात यह है कि इस वक्त मुज़ाकरात के जरिए सियासी हल की राह में रुकावट वो तालिबान रहनुमा हैं जो अफगानिस्तान में मुकीम नहीं हैं। उन्होंने ये बात हफ्ते को नामानिगारों से गुफ्तगू करते हुए कही।
افغانستان پر سن 2001 میں امریکہ پر حملے کے نتیجے میں اقتدار سے ہٹائے جانے کے بعد طالبان گزشتہ 17 سال سے اپنی عسکری کارروائیاں جاری رکھے ہوئے ہیں اور انہوں نے گزشتہ ماہ عید کے موقع پر پہلی بار 3 دن کی جنگ بندی کی تھی۔ تاہم طالبان رہنماؤں نے صدر اشرف غنی کی مذاکرات کی پیشکش کو مسترد کر دیا تھا۔ تھائی نیوی کے اعلیٰ ترین غوطہ خوروں کا ایک دستہ تھائی لینڈ غار کمپلیکس کے اس سیلاب زدہ اہم راستے پر پہنچ گیا ہے جہاں فٹ بال کے 12 نوجوان کھلاڑی اور ان کے کوچ پچھلے 9 روز سے پھنسے ہوئے ہیں۔ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ غوطہ خور تھام لوانگ غار کے اس اہم موڑ پر پیر کے روز پہنچ گئے جہاں سے 2 طرف راستہ جاتا ہے۔ چیانگ رائے صوبہ جہاں یہ غار واقع ہے اس کے گورنر نورنگ ساک کا کہنا تھا، จุดวิกฤตของการดำน้ำที่สำคัญที่สุดก็คือจุด3แยกที่จะเข้า وہ کہہ رہے ہیں کہ اس راستے کا ایک اہم مقام وہ ٹی جنکشن ہے جہاں سے ایک مرکزی راستہ جنوب کی طرف جاتا ہے۔ اس راستے پر اوپر اور نیچے کی طرف رینگ کر جایا جا سکتا ہے اور یہ بہت تنگ راستہ ہے۔ ایک بڑے جثے کا آدمی اس میں نہیں جا سکتا۔ آج ہم 2 چیزیں کریں گے کہ رینگ کر اندر جائیں اور راستہ کھلا رکھیں تاکہ ٹیم کے باقی ارکان اندر جا سکیں۔ فٹ بال ٹیم کے ارکان 23 جون سے لاپتہ ہیں جب وہ کھیل کی مشق کے بعد گھر واپس نہیں آئے۔ ایک غیر ملکی خبررساں ادارے نے دعویٰ کیا ہے کہ چین نے پاکستان کو $1 ارب کا قرض فراہم کیا ہے تاکہ پاکستان کے تیزی سے کم ہوتے ہوئے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر کو سہارا دیا جا سکے۔ زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی کی وجہ سے ان خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کو ایک بار پھر عالمی مالیاتی فنڈ سے رجوع کرنا پڑ سکتا ہے۔ برطانوی خبررساں ادارے رائٹرز کے مطابق چین کی جانب سے پاکستان کو قرض کی فراہمی کی خبر اسے پاکستانی وزارت خزانہ کے 2 ذرائع سے ملی ہے جن کی شناخت ظاہر نہیں کی گئی۔ یہ تازہ قرضہ پاکستانی حکومت کی جانب سے اپنے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر کو بڑھانے کی ایک کوشش ہے جو گزشتہ ہفتے کم ہو کر $9 ارب 66 کروڑ تک ہو گیا تھا۔ مئی میں یہ ذخائر $16 ارب 40 کروڑ تھے۔ امریکہ کے قومی سلامتی کے مشیر جان بولٹن نے کہا ہے کہ انہیں یقین ہے کہ شمالی کوریا کے جوہری، کیمیائی اور حیاتیاتی ہتھیاروں کے پروگرام کو 1 سال کے اندر اندر ختم کیا جا سکتا ہے۔ اتوار کو امریکی ٹی وی CBS نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے جان بولٹن نے کہا کہ اگر شمالی کوریا کا ہتھیاروں کی تیاری ختم کرنے کا فیصلہ حتمی ہے اور وہ اس معاملے میں امریکہ سے تعاون کرے تو ہم یہ کام بہت تیزی سے انجام دے سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ شمالی کوریا کے ہتھیاروں کی تیاری کے پروگرام کا بیشتر حصہ 1 سال کے اندر اندر عملی طور پر غیر مؤثر کر سکتا ہے۔ مالی میں اتوار کے روز ملکی وزارت دفاع کے مطابق فرانسیسی گشتی دستے کو نشانہ بنایا گیا جس دوران 4 شہری ہلاک ہو گئے۔ کم از کم 20 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں جن میں 8 فرانسیسی فوجی بھی شامل ہیں۔ فرانسیسی فوج کا کہنا ہے کہ شمالی شہر گاؤ میں ہونے والے کار بم دھماکے میں کوئی فرانسیسی فوجی زخمی نہیں ہوا۔ عینی شاہدوں کا دعویٰ ہے کہ دھماکے کے بعد حملہ آوروں اور برکھانی اور مالی فوجوں کے درمیان شدید لڑائی ہوئی ہے۔ بائیں بازو کے رہنما اور میکسیکو سٹی کے سابق میئر آندرے مینوئل اوپیز اوبراڈور بھاری اکثریت سے میکسیکو کے نئے صدر منتخب ہو گئے ہیں۔ اتوار کو ہونے والے صدارتی انتخاب میں ڈالے جانے والے ووٹوں کے ابتدائی گنتی کے مطابق براڈور کو 53% سے زائد ووٹ ملے ہیں۔ امریکا کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے پڑوسی ملک کے نو منتخب صدر کو مبارکباد دیتے ہوئے ان کے ساتھ مل کر کام کرنے کی امید ظاہر کی ہے۔ فلپائن کے ایک میئر کو پیر کے روز ایک بیرونی تقریب میں گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ میئر اینتونیو ہلیلی مشتبہ ڈرگ ڈیلرز کی پریڈ کرانے کے لیے جانے جاتے تھے۔ وہ کارکنوں کی جھنڈا لہرانے کی تقریب میں قومی ترانے کی قیادت کر رہے تھے جب انہیں قریب سے سینے میں گولی ماری گئی۔ بعد میں ہسپتال کے ذرائع نے ان کی موت کا اعلان کر دیا۔ پولیس نے حملہ آور کی تلاش شروع کر دی ہے۔ ایران کے سرکاری خبررساں ادارے نے اتوار کو دیر گئے اطلاع دی ہے کہ جنوب مغربی ایران میں پانی کی قلت اور آلودگی کے خلاف مظاہرے میں پولیس اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں ہوئی ہیں۔ خبررساں ادارے ایرنا کا کہنا ہے کہ آبادان شہر میں احتجاجیوں نے پولیس پر پتھر اور دوسری اشیاء پھینکی لیکن بعد میں افسران نے صورتحال پر قابو پا لیا۔
ایک رات پہلے خرم شہر کے علاقے پانی کی قلت پر اس طرح کی جھڑپوں میں متعدد افراد زخمی ہوئے تھے۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں۔ اللہ حافظ۔